अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, सूरत-ए-हाल ये है कि आप सुलह कर लें इमरान खान से। उसकी वजह यह है कि चीज़ें आपके कंट्रोल से बाहर चली गई हुई हैं और चीज़ें बहुत खतरनाक हद तक कंट्रोल से बाहर हो गई हैं। अब जो वीडियोज आई हैं अपर दीर की आवाम ने जो तबाही मचाई है, वो यकीन माने पाकिस्तान की हिस्ट्री में वो मनाजर आपने नहीं देखे होंगे जो चीज़ें मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। और शेर अफजल मरवत साहब ने आज रुला दिया है उस मजमे को, जो उन्होंने बातें की इमरान खान साहब की। बड़ी जज्बाती उनकी तकरीर थी, बहुत रुकावटें थी। 10 जगहों के ऊपर आज अपर दीर के अंदर जलसा हुआ है तहरीक इंसाफ का। 10 जगहों के ऊपर जहां पुलिस रोकती थी वहां पे लोग इकट्ठे हो जाते थे, वहां पे एक स्टेज लग जाता था, वहां पे इमरान खान की तकरीरें होती थी। सब आपको बताया, लोगों को रोका गया, लोगों को मारा गया, स्ट्रेट फायरिंग हुई। उसके बावजूद भी लोगों ने अब इनकार कर दिया। भाई, लोग अब पीछे रुकने को तैयार नहीं है, लोग अब बैठने को तैयार नहीं है, लोग अब तमाशा देखने को तैयार नहीं है। जो आज हुआ वो मैं आपके सामने रखता हूं। और भी कुछ डिटेल्स हैं। अब इस खौफ से 28 नवंबर को जब इमरान खान साहब को लाया जाएगा, उस हवाले से भी कुछ मंसूबे बनाए जा रहे हैं, उस हवाले से भी कुछ तावीलें घड़ी जा रही हैं, उस हवाले से भी कुछ नई नई चीजें सामने आ रही हैं। मैं आपको बताऊं कि आज जो शेर अफजल मरवत की तकरीर का सिर्फ वो जो जज्बाती हिस्सा, ज्यादा वक्त में आपका नहीं लूंगा, आप ये सुने वो क्या कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मैं जेल में हूं और जेल में जाता हूं तो वो जेल में बैठा हुआ कैदी नंबर 804 इमरान खान मुझसे पूछता है, क्या पठान बाहर निकले मेरे लिए? आप खुद सुने। जेल में कहता है, मुझसे पूछता है क्या पश्तून निकले? अभी जाऊंगा तो बताऊंगा, बताऊंगा। ये एक आम वकील है इमरान खान का, इसकी कोई इतनी सियासी कद काट नहीं है इस बंदे का, लेकिन ये इमरान खान के साथ मंसूब हुआ। और जो क्राउड बोल रहा है नीचे से, क्राउड जो चीख रहा है, क्राउड जो शोर मचा रहा है, वो पूछ रहे हैं कि जेल में जाता हूं तो इमरान खान पूछता है कि क्या पठान निकले? तो मैं अभी जाकर बताऊंगा कि हाँ पठान निकले, मैं अभी जाकर बताऊंगा कि पठानों ने आपकी लाज रख ली है। सुने, दीर वालों ने आपकी लाज रख ली। खान साहब के बारे में शेर अफजल मरवत ये कह रहे हैं और बड़ी जज्बाती तकरीर थी इनकी। और इन्होंने कहा है कि अब दीर पहले भी इमरान खान के साथ था, दीर अब भी इमरान खान के साथ है। एक और वीडियो नाज़रीन आई, बड़ी वो भी जज्बाती थी, बहुत ही ज्यादा इमोशनल वीडियो थी कि आप ये देखें, ये देखें, ये देखें। अब ये जाहिर है पश्तो में बात कर रहे हैं, लेकिन मतलब जो इज्तिमा के अंदर आज जोश था, जो जज्बा था, जो वलवला था, वो इससे पहले तहरीक इंसाफ के जलसों में नहीं देखा गया भाई। जो आज लोगों के अंदर एक तरंग थी, उम्मीद थी। और एक वीडियो आई है जिसमें बताया जा रहा है कि 10 जगहों के ऊपर तकरीबन इज्तिमात हुए, 10 जगहों के ऊपर पुलिस ने रोका, आज शेलिंग की लाठी चार्ज किया, 10 जगहों के ऊपर लोग तहरीक इंसाफ के हक में बाहर निकले। ये वीडियो देखें। ना ये केसों पर लाए गए लोग हैं, ना हमने इन लोगों को खिलाई है। ये गैरतमंद पाकिस्तानी है, गैरतमंद पाकिस्तानी और गैरतमंद दीन वाले। भाई वो कह रहे हैं कि हम ना पैसों पे आए, ना हम बिरयानी पे आए, हम गैरतमंद हैं और हम इमरान खान के लिए आए। अच्छा, ये जो वीडियोज आई हैं ये बहुत खौफनाक हैं। ये इसलिए खौफनाक है, मैं इसलिए ये बात कर रहा हूँ कि चूंकि जो एक इससे पहले का तक का, आज तक का जो सियासी बयानिया था या जो सियासी हालात थे वो बहुत मुख्तलिफ थे। कहीं पे फिर एक खौफ पाया जाता था कि नहीं यार कुछ हो सकता है, उठा लिया जाएगा, लोगों को 9 मई के वाकयात के अंदर डाल दिया जाएगा। लेकिन आज मैं पूरे वसूख से ये बात कह रहा हूँ, पूरी कन्विक्शन के साथ। आप अगर इस बात से इत्तेफाक करते हैं तो इसका रिप्लाई मुझे जरूर कीजिएगा कि शेर अफजल मरवत साहब ने पिछले 1 माह के अंदर तहरीक इंसाफ की सफों में जो मायूसी थी, जो बेचैनी थी, जो गैर यकीनी सूरत हाल थी, बिलीव मी, पिछले 1 माह के अंदर शेर अफजल मरवत ने उन तमाम यासियत के बुतों को तोड़ दिया है, उस तमाम मायूसी को खत्म कर दिया है और तहरीक इंसाफ को एक दफा फिर उसने ऐसा बना दिया कि अब तहरीक इंसाफ के हवाले से सोचने वालों का जो मंसूबा था वो तबाह हो गया है। अब उनको कोई नया मंसूबा बनाना पड़ेगा। और ये मैं आपको ये बात इसलिए कह रहा हूं कि आप आज से 1 महीने पहले तक कोई उम्मीद नहीं थी,
پورے میڈیا کے اوپر یہ بات کی جاتی تھی کہ تحریک انصاف کا اللہ حافظ ہے، اب ان کے ساتھ کوئی بات نہیں ہوگی، ان کی اب کوئی اسٹرینتھ نہیں ہے، سڑکوں کے اوپر یہ لوگ نہیں نکلیں گے، ایک خوف ہوگا. لیکن آج آپ یہ بات مانیں گے کہ شیر افضل مروت نے ان تمام خوف کے بتوں کو توڑ کر تحریک انصاف کے ووٹر کو مایوس ہونے سے بچایا. اس نے ان کو ایک نیا رستہ دکھایا. اس نے باہر نکل کر، عوام کو باہر نکال کر پورے پاکستان کے اندر یہ بات ثابت کی ہے کہ تحریک انصاف ایک ناقابل تسخیر قوت ہے. اور تحریک انصاف کے اوپر جتنا بھی کریک ڈاؤن ہوا اس سے پہلے، اس سے تحریک انصاف نہیں دبی بلکہ ایک نئے جذبے سے ابھر کر باہر آئی ہے. اچھا یہ بات بھی سوچیں کہ یہ شیر افضل مروت عمران خان کا صرف ایک وکیل ہے. اگر ایک بندے کو جو عمران خان کا محض ایک وکیل ہے اور وہ کھڑا ہو گیا، وہ ڈٹ گیا، اس نے بڑی سخت تقریریں کرنا شروع کر دی اور اس کے پیچھے عوام کھڑی ہو گئی. جسٹ ایزیوم کریں عمران خان جس دن باہر آئے گا اس دن کیا حال ہوگا. 28 مئی کے حوالے سے اب جو خبریں آ رہی ہیں وہ شاید اسی خوف کی وجہ سے آ رہی ہیں. تو بھائی ایک چیز تو واضح ہو گئی ہے کہ تحریک انصاف اس وقت دوبارہ اس پوزیشن میں آ گئی ہے جس پوزیشن میں تحریک انصاف 9 مئی سے پہلے تھی. یہ بات میں بہت سوچ کے کہہ رہا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ 9 مئی سے پہلے تحریک انصاف کا جو ووٹر تھا، جو سپورٹرز تھے، وہ ان کی ایک اسٹریٹ پار تھی، وہ سڑکوں کے اوپر نکلتے تھے اور وہ اکٹھے ہوتے تھے اجتماعات کی صورت میں. اس کے بعد بہت ایک شدید قسم کا کریک ڈاؤن ہوا، وہ سب آپ اس کے گواہ ہیں. اس کے بعد تحریک انصاف بہت پیچھے چلی گئی. تحریک انصاف کی وہ ایکٹیویٹی اس طرح سے نظر نہیں آئی. لیکن پچھلے ایک ماہ میں اب وہ دوبارہ اس پاور کو اس نے گین کیا ہے اس تحریک انصاف نے. اور اس کا فائدہ تحریک انصاف کو کیا ہوا کہ ایک جو ووٹر تھا، جو مایوس تھا، جو پریشان بیٹھا ہوا تھا، اس کو اب امید نظر آ رہی ہے. جو کے پی کے سے ایک سلسلہ شروع ہوا تھا، مجھے یہ بھی لگ رہا ہے کہ یہ پنجاب کے اندر بھی اب آئے گا، یہ باقی صوبوں کے اندر بھی جائے گا اور یہ اسلام آباد تک پہنچے گا. اور اس سے کیا ہوگا کہ تحریک انصاف کے جو ووٹرز ہیں ان کو ایک رستہ ملے گا، وہ کھلیں گے، وہ کھل کر باہر آئیں گے. آج تو سیدھا سیدھا فائرنگ ہوئی ہے بھائی، ایک بندہ زخمی بھی ہوا، لیکن اس کے باوجود 10 جگہوں کے اوپر جلسے ہوئے ہیں، 10 جگہوں کے اوپر لوگ آج گھروں سے باہر نکلیں، عوام گھروں سے باہر نکلی ہے، خواتین گھروں سے باہر نکلی ہیں. اور یہ لاکھوں لوگ ہیں، ان کے دلوں میں جو خوف تھا انہوں نے اس کو توڑ دیا. فائرنگ کا خوف تھا، مقدموں کا خوف تھا. اور اگر یہ ماحول بن جاتا ہے، دیکھیں اگر لوگوں نے یہ نکلنا شروع کر دیا، آپ عوام کو گولیاں تو نہیں مار سکتے. کتنے لوگوں کو گولیاں ماری جا سکتی ہیں، کتنے لوگوں کو اٹھا کر اندر کیا جا سکتا ہے. تو اس کا الٹیمیٹ اینڈ کیا ہوگا؟ الٹیمیٹ اینڈ یہی ہوگا بھائی، نواز شریف کو تو کوئی صلح منہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہے. عمران خان سے صلح ہوگی، عمران خان سے بات چیت ہوگی، عمران خان سے نہ ہوئی، عمران خان کی پارٹی سے ہوگی. عمران خان کے جو ووٹر ہیں، جو عمران خان کے لیڈر ہیں، جو عمران خان جن کو ٹکٹ دے گا، ان سے بات چیت ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کوئی خلق خدا کے ساتھ ساری عمر نہیں لڑ سکتا. خلق خدا ایک اجتماعی شعور کا نام ہے، خلق خدا ایک اجتماعی قوت کا نام ہے. اور اجتماعی قوت کے ساتھ، اجتماعی شعور کے ساتھ، اس رائے عامہ کے ساتھ اس کے خلاف کوئی نہیں بے سکتا. بھائی یہ ایک سیلاب ہے، تو یہ سب کو سوچنا چاہیے کہ یہ جو سیلاب اس وقت ایک طرف چل رہا ہے، اس کے مخالف اگر آئیں گے تو اس کا نقصان بہت زیادہ ہوگا. تو اب بھائی تمام لوگ جو ہیں وہ بڑے گھبرا رہے ہیں کہ اب کیا ہوگا. نواز شریف گھبرا رہے ہیں کہ ان کے لیے کیا ہوگا. اور نواز شریف آج بھی کہتا جی سمجھنے سے قاصر ہوں، مجھے جیل میں کیوں ڈالا گیا. لعنت ہے ایسی انقلابی زندگی پہ، اور لعنت ہے ایسی سیاست پہ جو بندہ 4تھی دفعہ وزیر اعظم بننے کے لیے آ رہا ہے، آج بھی اس گرداب میں گھرے ہوئے ملک کو بچانے کے لیے اس کے پاس کوئی فارمولا نہیں ہے. اور وہ اپنا ماضی لے کے بیٹھا ہوا کہ مجھے جیل سے کیوں نکالا گیا، مجھے جیل میں کیوں ڈالا گیا، مجھے میرے ساتھ یہ کہا. لعنت تمہاری زندگی پہ، ایسے تم ناسور لوگ جو ملک کو کھا گئے ہو اور ابھی تک تم اپنے اس میں سے باہر نہیں نکل رہے ہو کہ مجھے یہ کیوں کیا گیا، مجھے یہ کیوں کیا گیا، مجھے ادھر کیوں بھیجا گیا. سب ڈیلیں کرتے ہیں، سب 2 نمبریاں کرتے ہیں اور آ کر یہاں پھر یہ پیٹتے ہیں کہ مجھے یہ کیا گیا. تو بھائی پاکستان ان کی ترجیح نہیں ہے اور عوام نے بھی ان کو سبق سکھانا ہے. عوام اس کے لیے تیار ہو گئی ہے. 1-2 خبریں اور ہیں. جو سابق آرمی کے آفیسرز تھے، 2 عادل راجہ ہیں اور ایک ہیں مہدی صاحب، ان کو جی فوج نے فارغ کر دیا اور ان کے جو رینکس ہیں ان کو بھی واپس لے لیا ہے. ان کے خلاف مقدمات بھی قائم ہوئے اور اب ممکن ہے ان کو بلانے کی جو ہے وہ کوشش بھی کی جائے. لیکن ایک چیز بڑی واضح ہے کہ جو شیر افضل مروت ہیں وہ تحریک انصاف کے اندر انہوں نے ایک روح پھونکی، ایک نئی جان ڈالی ہے اور وہ تحریک انصاف کو ایک دفعہ پھر اسی پوزیشن کے اندر لے کے آ رہے ہیں. کے پی کے اندر تو آ گئی ہے، باقی صوبوں کی اب بات رہتی ہے، دیکھیں وہاں پہ کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.